قوال ہیں راحت فتح علی خان جب انہوں نے جس وقت یہ کلام پڑھا تھا تو سب سے پہلے شرف ملا تھا کہ علی شناور نے کہیں اپنی کم عمری میں جب بہت چھوٹے تھے اس وقت تو اس وقت اس کلام کو پڑھا تھا ان کے خانوادے نے بھی نہیں اور بہت سے لوگوں نے سراہا تھا. آج ایک چھوٹی سی فرمائش ہے تو میں اسے یہ کلام پیش کر رہا ہوں کہ یہ ایک ایسا کلام حضرت عباس علمدار کا ہے جو انشاءاللہ سمجھ میں آئے گا. لیکن ساتھ دیجیے گا یہ حوصلہ افزائی, مطلب آپ کے چہرے کی مسکراہٹ یہ لگتی ہے کہ میں آپ کے گھر پہ آیا ہوں تو آپ خوش ہیں, یہ گھور گھور کے دیکھیں گے نا تو عجیب لگ رہا ہے, دو تین سال میں بالکل نہیں دیکھے جا رہے ہیں. تو اب ایک جگہ میں نے نعرہ لگایا تقریباً کوئی لاکھ ڈیڑھ لاکھ کا مجمع, میں نے نعرہ حیدری نعرہ تکبیر لگایا, وہ پیچھے والے سن چپ جواب ہی نہیں دے رہے. پھر میں نے نعرہ رسالت لگا دیا, آگے والے جواب دے رہے ہیں پیچھے والے سن کوئی بات ہی نہیں. میں نے نعرہ حیدری لگایا, پیچھے والے سن آگے والے جواب دے رہے. مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ یہ سارا مجمع پاکستان میں مجھے سمجھ میں نہیں آیا. تو میں یہ کہنے والے بھائی یہ کیسے لوگ ہیں کہ میں نعرہ تکبیر لگا رہا ہوں تب بھی ہاتھ بلند نہیں کرتے, نعرہ حیدری لگا دیا تب بھی ہاتھ بلند نہیں, کون لوگ ہیں؟ میرے برابر میں آئے کہ ندیم بھائی یہ ہندو برادری ہے, یہ کچھ اس میں سے اہل سنت کے بھی ہیں, ماتمی نہیں ہے. وہ حکم نے مجھے خیال آیا مگر نیوزی لینڈ میں تو ایسا نہیں کر رہا, اور اگر کوئی ہے اگر کوئی نیوزی لینڈر آئے ہوئے ہیں وہاں پر کی بھی آئے ہیں ہمارے مذہب کے نہیں ہیں وہ نہیں بولے ان کی شکل سے پہچان لوں گا کہ ہاں یہ نو پرابلم, لیکن جو اپنے ہیں وہ مسکراہٹ بتائے گی. بسم اللہ جتنا ٹائم ہے ایک ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے جیسے گفتگو ہوتی ہے نا اس طرح پڑھیں گے. مولا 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 عباس تیرے درسا دنیا میں درکاں,
شیر خدا ہے بابا اور شیر کربلا تو، شیر خدا ہے بابا، شیر خدا ہے بابا اور شیر کربلا تو، تیرے در پہ جو جتن ہے تجھ پہ نازا ایسی وفا نبھائی، شاہد تیرے علوں پہ پنجتن کا یہ نشان، شاہد تیرے علوں پہ پنجتن کا یہ نشان، عباس تیرے درسا مولا، عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں، عباس تیرے